كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من اللہ فضلا علم کی ضرورت بندے کو انسان کو ہر مرد و عورت کو قدم قدم پر ہے اگر قدم قدم پر اس کے پاس اس علم نہیں ہے کہ ابھی ہمیں کیسے کرنا ہے ابھی ہمیں کیا کرنا ہے تو وہ بہکتا رہے گا بھٹکتا رہے گا اس لیے کھانے پینے کے مسئلے میں تو ایک بار کھایا دو بار کھایا دن بھر کی ضرورت پوری ہو گئی اس کی جسمانی خوراک کے تقاضے پورے ہو گئے لیکن علم کے تقاضے ہر گھڑی موجود ہیں قدم بقدم موجود ہیں اب میں بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ ہم سب کی معزز محترم معتبر شخصیت فضیلۃ الشیخ عبدالسلام سلفی حفظہ اللہ امیر صوبائی جمعیت اہل حدیث ممبئی آپ کا نام اور آپ کا کام اس کا احترام پورا مہاراشٹر کرتا ہے جہاں جہاں لوگ آپ کو جانتے ہیں آپ سے واقف ہیں یقیناً آپ کے کارنامے آپ کی خدمات سے واقف ہیں اس کا اعتراف ہے میں بلا کسی تاخیر کے شیخ محترم سے بڑے ہی ادب کے ساتھ التماس کر رہا ہوں گزارش کر رہا ہوں کہ شیخ تشریف لائیں اور خطبہ صدارت سے ہم تمام کو محظوظ فرمائیں فضیلۃ الشیخ عبدالسلام سلفی حفظہ اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ان الحمد للہ نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله
وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم جامع مسجد و مدرسہ کامن گاؤں وسیع پال گھر کے زیر اہتمام منعقدہ اصلاح امت کانفرنس کے صدر محترم بزرگوار جماعت قاری نجم الحسن صاحب فیضی حفظہ اللہ صدر جامعہ رحمانیہ کاندے ولی اسٹیج پر ضلع جمعیت اہل حدیث پال گھر کے امیر محترم فضیلت الشیخ عبدالحکیم مدنی حفظہ اللہ اس عظیم الشان کانفرنس میں مملکت توحید سعودی عرب سے تشریف لانے والی ہم سب کی معزز مہمان شخصیت فضیلت الدکتور عبدالواحد عبدالاحد عبدالقدوس مدنی حفظہ اللہ اور اسی طرح ابھی ہم سب سماعت کر رہے تھے جماعت کے فاضل ممتاز عالم و خطیب فضیلت الشیخ عبدالعظیم مدنی حفظہ اللہ اور اسٹیج پر تشریف فرما ہمارے دیگر اسٹیج پر کانفرنس گاہ میں تشریف فرما ہمارے دیگر معزز علماء کرام طلباء علوم نبوت کانفرنس کی منتظمہ کمیٹی و ذمہ داران اور یہاں تشریف لائے ہوئے کانفرنس میں عمائدین جماعت بزرگوں عزیزوں اسلامی ماں اور بہنوں پیارے بچوں اصلاح امت کانفرنس میں ہم بہت علمی وقی اور گراں قدر خطابات اور رہنمائیاں حاصل کر رہے ہیں. مجھے اپنے چند کلمات میں آپ سے یہ بات کہنی ہے کہ امت محمدیہ کی اصلاح چاہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے منکر ہوں یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے ماننے والی امت، ان میں چاہے جس طبقے کے لوگ ہوں، سب کی اصلاح اسی طریقے پر ہو سکتی ہے جس طریقے پر سلف کے دور میں ہوئی تھی، سلف نے جو طریقہ اختیار کیا تھا. ہم میں ہر شخص کو، ہر چھوٹے بڑے کو اس روشنی میں اصلاح امت کی مہم کے ساتھ جڑنا چاہیے، کام کرنا چاہیے، اور اس سوچ کے ساتھ کہ اصلاح کسی کی کبھی بھی نہیں ہو سکتی صحیح ڈھنگ سے، صحیح بنیادوں پر صحیح اصلاحی نتیجہ نہیں نکل سکتا جب تک کہ اصلاح کا طریقہ وہ نہیں اختیار کیا جائے گا جو سلف نے اختیار کیا تھا. اس لیے جب ہم اصلاح امت کی بات کرتے ہیں، ہم اصلاح امت کا کام کرتے ہیں، ہم اصلاح امت کے مشن کے ساتھ جڑے ہیں، اصلاح حاصل کرتے ہیں، اصلاح کا کام کرتے ہیں، اصلاح دینے کا عمل کرتے ہیں، ہر ایک کی ذمہ داری ہے کہ وہ یہ دیکھے کہ یہ اصلاحی عمل، یہ اصلاح لینے کا ہمارا طریقہ کیا اسی منہج کے مطابق ہے یا نہیں ہے جو منہج ہمارے سلف کا تھا. اس لیے کہ اصلاحی عمل تو بہت سارے طریقے، بہت سارے زاویے، بہت سارے اسلوب، بہت سارے انداز سے چلتے ہی رہتے ہیں، نتیجے الگ الگ، محنتیں بے نتیجہ اور محنتیں غلط نتیجے جو پیدا کرتی ہیں اس میں میرے بھائیوں قصور جو ہے وہ یہ ہے، خامی جو ہے وہ یہ ہے کہ ہم اصلاح کا طریقہ وہ نہیں اپناتے عام طور پر جو طریقہ ہمارے سلف کا تھا، اور ہم اصلاح اس طریقے سے نہیں حاصل کرتے، اس جہت سے نہیں حاصل کرتے، وہاں سے نہیں حاصل کرتے جہاں سے ہمارے سلف حاصل کیا کرتے تھے. اس لیے اس اصلاح امت کانفرنس کے اسٹیج سے بحیثیت اس سیشن
کہ مطلب ایک ذمہ دار کہ میں آپ سے اپنے تمام بھائیوں سے ہر چھوٹے بڑے سے آپ مردوں سے اپنی اسلامی خواتین سے یہ کہنا چاہوں گا کہ دیکھیے طریقہ ہمارا سوچ ہماری یہ ہونی چاہیے اصلاح کبھی بھی امت کی نہیں ہو سکتی جماعت اور فرد کی نہیں ہو سکتی غیر مسلم مسلم کی نہیں ہو سکتی کیونکہ ساری انسانیت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہیں جنہوں نے قبول کی آپ کی نبوت کو وہ امت اجابت ہیں جنہوں نے قبول نہیں کی آپ کی نبوت کو وہ بھی آپ کی امت ہیں امت دعوت ہیں اس لیے امت کی اصلاح کا وہی منہج ہونا چاہیے جو منہج سلف کا تھا اسی لیے علماء کہتے ہیں یہ دعوت بھی توقیفی ہے اس دعوت کا طریقہ بھی وہی ہونا چاہیے جیسے ایک عبادت کا طریقہ ہوتا ہے دعوت میں اخلاص ہونی چاہیے اور دعوت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کی پیروی ہونی چاہیے یہ پرکھ ضروری ہے یہ رہنمائی ضروری ہے اصلاح امت کانفرنس میں الحمدللہ آپ سب کی حاضری اہل علم کی حاضری اور اس کثرت کے ساتھ رغبت اور شوق سے حاضری یہ قابل مبارکباد ہے لیکن اس نقطے کو بہت اچھی طرح ہمیں سمجھنا ہے یاد دلانا ہے کہ دیکھیے دعوت اور اصلاح کے پیچھے جو ذہن رہے وہ یہ رہنا چاہیے دعوت ایک عبادت ہے اس میں اخلاص ضروری ہے اسی لیے جس دعوت میں اخلاص نہیں ہے کہ لے وجہ اللہ دعوت ہے اللہ کے لیے اللہ کی رضا کے لیے اس میں ریا نہیں ہو سکتی نہ ہونی چاہیے اور اسی طرح دعوت میں طریقہ محمدی ہونا چاہیے صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعوت کوئی ایکٹنگ نہیں ہے یہ کوئی دنیا کو مائل کرنے کا غیر نبوی طریقہ اختیار کر کے کوئی انٹینشن لے کر کے چلنا یہ صحیح نہیں ہے چاہے جو ہو کام کرنے والا ہو جڑا ہوا ہو فائدہ اٹھانے والا ہو سب کو یہ کنسیپٹ اور یہ سوچ کلیئر کرنی چاہیے کہ دعوت میں اخلاص ہو دعوت طریقہ محمدی کے مطابق ہو تو یہ تو میرے بھائیو ایک بات یہ کہنا چاہتا تھا اب اس کے لیے ضروری کیا ہے کیسے ہمیں پتہ چلے گا ہمیں اس سے جب ہمارے پاس علم ہو اس لیے میں نصیحت کرتا ہوں اپنے کو اور آپ سب کو سارے لوگوں کو کہ علم کے ساتھ ہمارا شغل ہماری علم کی اہمیت ہمارا علم سے لگاؤ اور علم کی ضرورت ہمارے دل و دماغ میں سب سے بڑی ہو ہمارے یہاں سب سے زیادہ جو چیز سب سے اہم ہو ہماری نظر میں ہمارے دل و دماغ میں وہ کیا وہ علم کا حصول یہ ہمارے کھانے پینے سے زیادہ ضروری ہے امام محمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہتے ہیں کہ ایک انسان محتاج ہے کھانے پینے سے زیادہ علم حاصل کرنا علم کا محتاج ہے جتنا اسے کھانے پینے کی ضرورت کے پیچھے لگا رہنا چاہیے اس سے زیادہ اسے اس بات کی فکر ہو کہ علم کیسے ملے گا کیونکہ کھانا پینا تو دن میں ایک بار ملا دو بار ملا تین بار ملا کافی ہو جائے گا لیکن علم کا مسئلہ یہ ہے کہ علم کی ضرورت قدم قدم پر ہے امام محمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں علم کی ضرورت بندے کو انسان کو ہر مرد و عورت کو قدم قدم پر ہے اگر قدم قدم پر اس کے پاس اس کو علم نہیں ہے کہ ابھی ہمیں کیسے کرنا ہے ابھی ہمیں کیا کرنا ہے تو وہ بہکتا رہے گا بھٹکتا رہے گا اس لیے کھانے پینے کے مسئلے میں تو ایک بار کھایا دو بار کھایا دن بھر کی ضرورت پوری ہو گئی اس کی جسمانی خوراک کے تقاضے پورے ہو گئے لیکن علم کے تقاضے ہر گھڑی موجود ہیں قدم بقدم موجود ہیں اس لیے میرے بھائیو یہ ضروری ہے کہ آدمی علم حاصل کرے علم میں اپنے نوجوانوں سے کہوں گا کہ دیکھو یہ امت کے عبقری لوگ تھے یہ امت کے بابصیرت لوگ تھے یہ امت کے امام تھے جن کی امامت آج بھی مسلم ہے امت کے ہاں کہتے ہیں علم کا حاصل کرنے کا عمل جہاد وغیرہ سے افضل ہے آپ بتائیے ہمارے نوجوان اس نقطے کو ہم سب اس بات کو سمجھتے ہیں
علم کا حصول ہمارے نزدیک ہماری نظر میں جہاد سے بھی افضل ہونا چاہیے۔ اور جب آدمی یہ سمجھ کے چلے گا کہ علم کا حصول تو ہمارے لیے جہاد سے بھی افضل ہے، تو آپ بتائیے وہ کتنا فکر کرے گا علم کے لیے۔ اور اسی لیے اس کے نزدیک اہل علم کی وقات، وقار اور اہمیت اس کی نظر میں بلند ہو جائے گی۔ جتنا علم کا آدمی مقام سمجھے گا، علم کی ضرورت سمجھے گا، اتنا ہی اہل علم کی اس کے نزدیک طلب بڑھ جائے گی۔ اور کون سے اہل علم؟ کون سے اہل علم؟ جس کا نام علم ہے اس کے ماہرین۔ علم اللہ کی کتاب کا نام ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کا نام ہے، صحابہ کے طریقے کا نام ہے علم، یعنی ان کا جو طریقہ تھا جو وہ جانے، سنتوں کا جو علم رکھتا ہو، کتاب اللہ کا جو علم رکھتا ہو۔ جو علم کا حریص اور لالچی ہو جائے گا اس کی اہمیت سمجھتے ہوئے، اس کی نظر میں اصحاب الحدیث اہل علم سب سے بڑے ہو جائیں گے۔ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، کسی عالم کو تم حقیر نہیں سمجھنا، ورنہ تم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر میں حقیر ہو جاؤ گے۔ کیوں؟ لِأَنَّ أَصْحَابَ الْحَدِيثِ أَحْبَارُ رَسُولِ اللَّهِ صلی اللہ علیہ وسلم۔ کیونکہ یہ حدیث اور سنت کا علم رکھنے والے علماء، یہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے علماء ہیں، یہ احبار رسول ہیں۔ احبار رسول، ان کا مقام اور منزلت جو ہوگی کسی حریص اور علم کے لالچی کی نگاہ میں کسی کی نہیں ہو سکتی۔ اس لیے میرے بھائیو، علم حاصل ہم کریں، علم والوں سے ہمارا رشتہ ہو، علم والوں سے۔ اور علم حاصل کرنے کے بعد ہمارا طریقہ کیا ہو؟ ہمارا طریقہ یہ ہو کہ علم جہاں ہے، علم جن کے پاس ہے، عالم جو لوگ ہیں جن کے پاس جتنا علم آیا، اس کا ایک مقصد ہے۔ اس کا مقصد کیا ہے؟ مقصد یہ ہے کہ علم آیا تو عمل آنا چاہیے، علم آیا تو عمل آنا چاہیے۔ علم آیا اور اگر عمل نہیں آیا تو سلف کہتے ہیں، لا یزال الناس لا یزال العالم جاہلا، کہتے ہیں عالم وہ جاہل ہے۔ کون سا عالم؟ وہ عالم جاہل ہے جب تک کہ وہ اپنے پاس آئے ہوئے علم کے مطابق عمل نہیں کرتا، کہتے ہیں وہ جاہل ہے۔ اور سلف کا طریقہ یہ تھا کہ جب کسی کے پاس علم جاتے تھے دے لینے، تو دیکھتے تھے اس کا طریقہ سنت کے مطابق ہے کہ نہیں، اس کی حیات سنت کے مطابق ہے کہ نہیں، اس کی زندگی میں سنتیں ہیں کہ نہیں۔ جب دیکھتے کہ یہ تو سنت کا علم رکھنے والا، سنتوں کا پیکر ہے، اس کے مطابق چلنے والا ہے، تب تو اس سے علم لیتے تھے، ورنہ کہتے تھے یہ عالم نہیں، علم ہوتے ہوئے جاہل ہے، اس سے علم نہیں حاصل کیا جا سکتا۔ میرے بھائیو، یہ پیمانہ ہے، یہ پیمانہ ہے۔ کیونکہ علم جو ہے روشنی ہے، روشنی ملنے کے بعد آدمی اس روشنی میں نہ چلے، سنت کی راہ علم سے حاصل ہوتی ہے، علم حاصل ہونے کے بعد سنت پر نہ چلے، سنت کی راہ نہ چلے، تو اس کا معنی یہ ہوا کہ معلوم نہیں کیا مفادات ہیں، کیا مصلحتیں ہیں، کہ سنتوں کا علم بہت بڑا، دعوے داری بھی اس سے زیادہ، اور آدمی عمل میں دنیا بھر کی ہیلے اور حجتیں کرنے والا۔ اس لیے میرے بھائیو، اس بات کو سمجھنا ہم سب کو ضروری ہے، ہر ایک کو ضروری ہے۔ آپ دیکھیے، ایک شخص آتا ہے، ایک نوجوان آتا ہے ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یہاں، سیکھتا ہے، علم حاصل کرتا ہے۔ ایک دن ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پوچھ بیٹھتی ہیں کہ بیٹے، تم آ کر کے میرے ہاں علم حاصل کرتے ہو، بتاؤ اس پر عمل کرتے ہو کہ نہیں؟ تو کہتا ہے وہ نوجوان، کہتا ہے کہ اماں، علم نہیں، عمل نہیں کر پاتا۔ تو فرماتی ہیں کہ یہ تمہارے خلاف، ہمارے خلاف وہ علم جو ملنے کے بعد اس پر عمل نہ ہو تو وہ حجت بن جائے گا ہمارے خلاف۔ جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، القرآن حجت لکا علیک، قرآن یا تو تمہارے حق میں حجت بن جائے گا کہ سفارشی بن جائے گا، یا تو تمہارے خلاف دلیل بن جائے گا اگر قرآن کا علم ہے اور عمل نہیں کیا۔ اس لیے میرے بھائیو، اس مناسبت پر یہ نصیحت ہے میری، پہلے اپنے کے لیے میں زیادہ محتاج سمجھتا ہوں آپ سے اور آپ سب کو، ہر چھوٹے بڑے کو، کہ دیکھو، اصلاح امت کے مشن سے، دعوت اور تربیت کے مشن سے جڑ کر کے
ہم جو کچھ حاصل کرتے ہیں کس نیت اور جذبے سے حاصل کرتے ہیں، اگر عمل کے لیے نہیں حاصل کرتے تو مقصد ہمارا کیا ہے؟ یہ تو علم نور ہے، یہ تو عمل کی دلیل ہے، اگر علم کے ساتھ ہم کے بعد ہم عمل نہیں کر سکے تو یہ تو علم ہمارے لیے فتنہ اور مصیبت اور عذاب بن جائے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے، ہمیں جتنا اللہ تو نے علم دیا ہے اس علم کے مطابق ہمیں اس سے نفع اٹھانے کی توفیق دے، اور اس کے مطابق ہمیں عمل کرنے کی توفیق دے۔ اسی طرح میرے بھائیو، اسی طرح ایک بات اور ضروری ہے کہ ہم علم و عمل کی راہ میں، جیسے میں نے عرض کیا کہ ہم علم و عمل کی راہ میں کبھی بھی اہل علم سے بے نیاز نہیں ہو سکتے، علماء سے بے نیاز نہیں ہو سکتے، کبھی بھی ہم علماء سے بے نیاز نہیں ہو سکتے۔ علم ہمیں ملے گا، ٹھوس علم ہمیں ملے گا تب جا کر کے ہم محفوظ رہیں گے، ورنہ اہل علم سے نسبت، اہل سنت سے نسبت، اہل الحدیث سے نسبت کچا پکا کمزور علم ہمیں بہکاتا رہے گا، بھٹکاتا رہے گا۔ اگر ہم علماء سے نہیں جڑیں گے، کتاب و سنت کے ماہرین سے نہیں جڑیں گے تو بھٹکتے رہیں گے۔ اور کن علماء سے جڑنا ہے؟ ان علماء سے جڑنا ہے جو اصول ہے اللہ کا، جو سنت ہے اللہ کی، جو طریقہ دیا ہوا ہے اللہ کا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے ہم نے ہر قوم میں ان کی زبان میں نبی اور رسول بھیجے، ہر قوم میں ہم نے ہادی اور رہبر بھیجے۔ میں یہ بات بہت صراحت سے اس لیے کہنا چاہتا ہوں کہ بہت سارے کچے عمر کے لوگ، نا تجربے کار اور کم علم یہاں بہکتے ہیں، ان کو اپنے ملک کے علماء، اپنے ملک کے ایکسپرٹ، کتاب و سنت کے ماہر علماء، ماہر قیادتیں ان کے لیے انہیں مطمئن کرنے والی نہیں ہوتی۔ انہیں پاکستان کے علماء کا علم چاہیے، انہیں پاکستان کے علماء اور تنظیموں کی قیادت چاہیے، انہیں عراق اور سوریہ کے نظریے کی پیروی کرنے کی ضرورت ہے۔ میرے بھائیو، آپ نے سنا ہے، سمجھا ہے کہ نہیں سمجھا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کسی قوم کو محروم نہیں رکھا، ان میں رہنما اور قائد بھیجا ہے۔ کیا ہمارے ہندوستان کے، ہمارے بڑوں کے لیے، چھوٹوں کے لیے، بالخصوص ہمارے عزیز نوجوانوں کے لیے، یہاں کے علماء اللہ کی طرف سے انبیاء کے وارث نہیں ہیں جو ان کی رہنمائی کریں، ان کی رہنمائی میں وہ اپنے دین و دنیا کے مسائل میں رہنمائی حاصل کر کے چلیں؟ میرے بھائیوں، یہ سمجھنا ضروری ہے۔ اور اندھے جھنڈے کے نیچے ان کے پیچھے رہنمائی لے کر کے چلنا جن کے بارے میں کچھ اتا پتا نہیں، اور اس کے اوپر آپ کے علماء کچھ اور کہتے ہوں، ایک عالم بھی معتبر جس رائے کی تائید میں نہ ہو، اس کے باوجود باہر کے نام، باہر کے کسی عالم اور کسی قائد کے نام پر آپ بھاگنا شروع کر دیں تو یہ طریقہ صحیح نہیں ہے۔ علماء سے جڑنے کا معنی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو کتاب و سنت کے معتبر علماء آپ میں پیدا کیے، جن سے کتاب و سنت کی رہنمائی، تعلیم، تدریس، قیادت آپ قبول کر کے چلتے ہیں، تمام پیش آمدہ مسائل میں بھی آپ کو انہی کے پیچھے چلنا ہے۔ کوئی جہاد کا نعرہ لگا دیا، عراق اور سیریا سے کوئی خلافت کی آواز اٹھ گئی، چلو ان کے پیچھے۔ پتہ بھی نہیں کسی کو، کسی نوجوان کو، کسی فرد کو کہ آخر یہ قیادت ہے کون، یہ دعوے دار ہیں کون۔ اس کے باوجود کہیں نہ کہیں جا کر کے ایک فرد بہک جائے، ایک فرد بہک جائے تو بھی تباہی ہے، جیسے ایک فرد ہدایت پر آ جائے تو دنیا کی سب سے بڑی نعمت۔ میرے بھائیو، یہ حادثے ہیں، یہ حادثے ہیں۔ داعش آئی، آئی ایس کے نام سے، داعش کے نام سے، اس کے باوجود کوئی نوجوان ان کے فتنوں کا شکار ہو جائے، ملک کا ایک ایک عالم اور بیرون ملک کے معتبر علماء سب خبردار کرتے ہو کہ یہ سازش ہے، یہ فتنہ ہے، یہ خوارج کا طریقہ ہے، یہ خلافت نہیں امت اسلامیہ کو تباہ کرنے کی سازش ہے، اس کے باوجود بھی اس کی تائید کرنے والے لوگ کھڑے ہو جائے۔ اس لیے ضرورت ہے میرے بھائیو، معتبر علماء سے جڑنا۔ اصلاح نہیں ہوگی علم کے بغیر، اصلاح نہیں ہوگی اس پر عمل کے بغیر، اصلاح کے رشتے اس وقت تک صحیح نہیں ہوں گے، صحیح رخ پر چل نہیں سکتے جب تک ان کی سرپرستی علماء سے اور سب کا جوڑ علماء سے نہیں ہوگا۔
علماء سے جوڑنا ضروری ہے. آپ چھوٹی چھوٹی باتوں کے پیچھے، چھوٹے چھوٹے دعووں کے پیچھے، چھوٹی چھوٹی معلومات اور جذباتی باتوں کے پیچھے چلے جاتے ہیں، کہیں نہ کہیں انسان چلا جاتا ہے، بڑا دیوانہ ہوتا ہے، فین ہوتا ہے دوسروں کا. آپ بتاؤ کس کے آپ فین ہو، کس کے آپ فین ہو، کس کے ہم فین ہو سکتے ہیں؟ کیا اللہ تعالیٰ نے اتنے بڑے ہندوستان میں جہاں کروڑوں مسلمان بستے ہوں اور جہاں سو کروڑ سے زیادہ آبادی ہو اللہ کے بندوں کی اللہ کی زمین پر، کیا آپ اس سے غیر مطمئن ہو کہ جہاں سو کروڑ سے زیادہ کی آبادی ہے اور جہاں 20 کروڑ سے زیادہ مسلمان اللہ کی توحید کی گواہی دینا، نبی کی سنت کی گواہی دینے کے عمل پر ہے، وہاں آپ کے علماء آپ کی رہنمائی کے لیے نہیں کافی ہیں، آپ مطمئن نہیں ہو، آپ کو کہیں اور کی رہنمائی کی ضرورت ہے. اس لیے میرے بھائیو میں یہ کہوں گا، اگر کہیں یہ نادانی ہے، کہیں یہ نادانی ہے تو یہ کہوں گا کہ تو ہی نادا چند کلیوں پر قناعت کر گیا، تو ہی نادا چند کلیوں پر قناعت کر گیا، ورنہ گلشن میں علاج دامہ بھی ہے. اس لیے میرے بھائیو اس بات کو سمجھو. اور آخر میں یہ کہوں گا کہ دیکھیے جب علماء ہوتے ہیں وہ علمی رہنمائی اور گہرائی کے ساتھ سمجھتے ہیں اور انتباق کرتے ہیں حالات اور موجودہ پیش آنے والے مسائل میں، تو وہ سمجھاتے ہیں. جیسے مثال کے طور پر ہم میں کسی مرد و عورت سے پوچھا جائے کہ کیا غیب کا جاننے والا اللہ کے سوا کوئی اور ہے، یا وہ غیب جو اللہ تعالیٰ نے اپنے خزانے غیب سے کسی نبی کو دے دیا، رسول کو دے دیا، خبر دے دیا، ہم میں ہر آدمی کہے گا کہ نہیں، کوئی غیب کا جاننے والا نہیں ہے. لیکن اگر ہمارے پاس کوئی عامل آئے گا، کوئی راقی آئے گا، کہے گا کہ آپ کے گھر میں آپ کے فلاں ممبر کو خبیث لگا ہوا ہے، شیطان لگا ہوا ہے، تو دیکھیے دعویٰ موٹا موٹا ہے، باتیں جانکاری کی اجمالی ہیں، ضرورت پڑتی ہے تو علماء تفصیل سے سمجھاتے ہیں کہ جیسے کہتے ہو غیب کا جاننے والا کوئی نہیں، تو تمہارے گھر میں کسی کی تکلیف پر تمہیں شبہ ہوتا ہے کہ لاؤ کسی دواڑی کو بلا لے، یعنی منہج سے تو یہ بھی، اور وہ بھی پیشہ ور، یا ان کے کسی مرکز پر پہنچ جائیں. تو میرے بھائیو جب وہ کہتا ہے کہ تم پر خبیث لگا ہوا ہے اور آپ مان لیتے ہو کہ یہ کہتا ہے تو خبیث لگا ہوا ہے، تو آپ بتاؤ عقیدے کی بربادی ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی ہے؟ اللہ کے نبی فرماتے ہیں من اتا کاہنا فصدقہ بما یقول، جب کوئی آدمی کسی کاہن کے پاس آتا ہے پھر جو وہ کہتا ہے مان لیتا ہے، تو پیارے نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، تو اس نے گویا کی نبی پر اتاری ہوئی شریعت کو جھٹلا دیا. میں آپ سے کہنا چاہوں گا اس فتنے میں مبتلا امت اور جماعت کے جہاں جہاں جو حصے ہیں، دیکھو یہ مصیبت موجود نہیں ہے علم کی کمی کی وجہ سے کہ ہمارے گھر میں کسی کو تکلیف ہے. خواتین خاص طور پر توجہ دیں، اور کوئی آتا ہے عامل اور راقی اور کہتا ہے کہ اس پر کوئی خبیث ہے، تمہارے گھر میں کوئی خبیث ہے، تو آدمی مان لیتا ہے، مان لیتا ہے، تو گویا کہ کسی غیب کے دعویٰ کرنے والے کی بات آپ نے مان لی. میں نے آپ سے پہلے یہ بات کہی کہ جو کتاب و سنت کے ایکسپرٹ علماء ہیں، جو انبیاء کے وارث ہیں، وہ انبیاء کے طریقے کے مطابق رہنمائی کریں گے. آپ یہ بتاؤ کہ یہ پیشہ اور یہ طریقہ امت کے معتبر علماء، مستند علماء اور خالص کتاب و سنت کی روشنی میں کام کرنے علماء نے کب اختیار کیا؟ اس لیے اس اسٹیج سے، اصلاح امت کے حوالے سے، باہر سے لے کر کے داخل تک جو چند باتیں ہو سکتی ہیں بنیادی، بر وقت جو میں نے کہی ہیں، اگر کہیں غلطی ہوئی ہو تو اللہ تعالیٰ معاف فرمائے، اور جو باتیں صحیح ہیں ہمیں کھلے دل سے کتاب و سنت اور منہج سلف کی روشنی میں اسے قبول کرنا چاہیے. اولاً تو میرے بھائیو آپ کو بار بار یہ بات کہی جاتی ہے ہر مرد و عورت کو کہ ہمارے یہاں کوئی پیشہ ور راقی اور عامل نہیں ہونا چاہیے، وہاں ہمارے عقیدے مرتے ہیں، وہاں ہمارا توکل مرتا ہے، وہاں ہمارا رب کے ساتھ رشتہ کمزور ہوتا ہے، ہمارا رب ہم پر ہماری ماؤں سے زیادہ مہربان ہے، ہم اپنے رب سے رونے اور اپنے رب سے عاجزی سے، مصیبتوں سے دعا اور نجات
مانگنے کے بجائے ہم بھاگتے ہیں, ڈھونڈتے ہیں کہ کون عامل ہے جو آئے گا اور جس کی بنیاد پر ہمیں نجات مل جائے گی مصیبت سے. اس لیے میرے بھائیو اس پہلو پر بھی اصلاح کی ضرورت ہے. میں آخر میں ان چند باتوں کے بعد آخر میں میں یہ کہوں گا, تھوڑا شاید وقت میں نے زیادہ لے لیا, اللہ تعالیٰ سے دعا کروں گا کہ رب العالمین اس مجلس کو, اس کانفرنس کو, جتنے لوگوں کی شرکت اور تعاون سے یہ برپا ہوئی ہے میرے بھائیو ہم سب دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ سب کی نیتوں میں اخلاص دے, سب کا جذبہ اصلاح کا ہو. یہ دعویٰ اور نعرہ اور اسٹیج کاری ہی نہیں, اس کا زیادہ سے زیادہ میڈیا اس سطح پر پھیلانے ہی کی سوچ نہیں. میں اپنے لیے, آپ سب کے لیے, ہم سب اس اصلاح امت کانفرنس کا حصہ ہیں, ہم سب کو دعا کرنی چاہیے کہ اے اللہ جس جذبے کے تحت اصلاح کی کوشش اور مشن ہونی چاہیے اللہ تعالیٰ وہ اخلاص والا جذبہ ہم سب کے اندر دے, ہماری انتظامیہ کمیٹی کو دے, ہمارے بڑوں کو دے, ہمارے چھوٹوں کو دے, اور ہم سب اسی جذبے کے تحت چلیں کہ ہم اپنی اصلاح کریں, دوسروں کی اصلاح کریں, یہ سمجھ کر کے کہ یہ عبادت کا کام ہے اور عبادت دکھاؤں کے ساتھ قبول نہیں ہوتی, اور عبادت طریقے محمدی کے مطابق ہو, طریقے محمدی کے خلاف قبول نہیں ہوتی. اللہ تعالی ہم سب کو توفیق دے. رب العالمین سے آخر میں وہ دعا کروں گا جو دعا ہمارے سلف کرتے تھے, غالباً حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے. وہ فرماتے تھے, دعا کرتے تھے کہ اے اللہ جب تک تو ہمیں زندہ رکھ, اپنے نبی کی سنت پر زندہ رکھ, جب بھی ہماری موت ہو تو اے اللہ تیرے نبی کی سنت پر ہو, اور دنیا میں جو فتنے ہیں ہر طرف, فتنے سے تو ہر آدمی دو چار ہے, اللہ کی سنت ہے, اس کا نظام ہے, لیکن فتنوں میں بہک جائے, بھٹک جائے, دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ فتنے ہمیں بھٹکا نہ دے, اصل راستے سے تو ہماری حفاظت فرما. اسی دعا کے ساتھ کہ اے اللہ جب تک ہم زندہ رہیں, علم حاصل کرنے والے رہیں, عمل کرنے والے رہیں, اے اللہ علماء سے ہمیں تو جوڑ کے رکھ, اور اے اللہ جب تک زندہ رہیں اس علم کی روشنی میں عمل کرتے رہیں, سنت رسول پر زندہ رہیں جو مسلک رسول ہے صلی اللہ علیہ وسلم, اور اسی پر ہماری موت ہو. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا.